صاحبنا نبی شہزاد کا مولا خشیہ کا قبولیت نے فرمایا ہے محمد والے محمد خالق تمام صاحبہ اور سرکار علامہ احمد مولانا حیدری صاحب نبی قبول فرمایا تمام سادات مومنین میرے قاضی محترم حسن عباس صحیح صاحب امامیہ علماء اور زاکرین منصف دے قائد چیئرمین صاحب کے نام کرانا تکری صاحب اختصار کی نقلی ہے جو خراسان کے وادی کا ذکر کرتے ہیں کیا ہم ہے میرا خراسان کے وادی کا ذکر کرے گی سرکار کا بیان رکھے سرکار کی منقبت بیان کرے قصیدہ بیان کرے جو خراسان کے وادی کا ذکر کرے اکبر علی اصغر کر دے